میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، میں ہوں ریام کوکنگ ود ریام یوٹیوب چینل سے۔ آج ہم اسٹرابری کھویا شیک بنا رہے ہیں۔ اس کے اندر میں نے کھویا یوز کیا ہے 3 ٹیبل سپون بھر کے۔ بہت ہی مزے کا یہ کھوئے کا یمی بنے گا۔ چینی 4 ٹیبل سپون یوز کیجیے آپ، اور 1 گلاس یا 1 کپ جو ہے وہ ملک یوز کیا ہے، اور 10 جو اسٹرابریز لی تھی میں نے ان کو چاپ کر لیا، تقریباً 1/2 کپ ہی یہ بنتی ہیں۔ کرنا اس میں کچھ نہیں ہے، بہت ہی ایزی میتھڈ ہے، بچوں کو تو یہ بہت ہی پسند آئے گا۔ کھوئے سے اس کا کریمی افیکٹ آئے گا، جو آپ میں ماؤتھ واٹرنگ جو ہوتا ہے نا ایسے ہو جائے گا۔ بہت ہی سمپل چیز ہے۔ اب ہم بناتے ہیں۔ دودھ کو اور چینی کو پہلے ہم بلینڈ کریں گے کھوئے کے ساتھ، اور پھر بعد میں اسٹرابریز کے ساتھ بلینڈ کریں گے، تو ہمارا شیک جو ہے وہ تیار ہو جائے گا۔ اب ہم اسے ڈالتے ہیں۔ پہلے میں نے دودھ ڈال دیا ہے، اس کے ساتھ ہی میں شوگر کو ایڈ کر دوں گی، ساتھ ہی میں اس کو پہلے بلینڈ کرتی ہوں، پھر اس کے بعد یہ چیزیں ایڈ کروں گی۔ اب ہم اس کے اندر اسٹرابریز ڈال دیں گے، 10 اسٹرابریز تھیں، اور کھویا ڈال دیں گے۔ کھوئے سے بہت ہی مزے کا ٹیسٹ آئے گا، اسے ہم بلینڈ کر کے آتے ہیں۔ اوکے، اب ہم پور کر دیتے ہیں شیک کو۔ کھویا شیک بہت ہی مزے کا ہے۔ اب ہم اس کے اوپر کھویا سپرنکل کریں گے، بہت ہی مزے کا یمی کے جو کرنچ منہ میں آئیں گے۔ کیونکہ کھوئے کو میں نے فریزر میں رکھا تھا تو وہ تھوڑا ہارڈ ہو گیا ہے، تو جب یہ اس کو پئیں گے تو منہ میں اس کے چنکس آئیں گے، تو بہت ہی مزے کا لگے گا۔ ٹھیک ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کریں۔ آپ کو میری ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز مجھے اپنا فیڈ بیک دیجیے، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیجیے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اللہ حافظ۔